PK Pachpan MBA Jamshid Khan Maman انہیں باوی زمنی انتخابات کے حوالے سے جمشید خان ممن نے سماج نیوز سے باتیں کرتے ہوئے کہا کہ مولانا قاسم صاحب پی ڈی ایم کا مشترکہ امیدوار ہے ان کی جیت ہماری جیت ہے اور ان کے ساتھ تعاون جاری ہے اور ہمارا مسلم لیگ ورکروں کو یہ پیغام ہے کہ مولانا قاسم صاحب کو کامیاب کرے اور ان کی جیت کے لیے دن رات محنت کرے انشاءاللہ جیت مولانا قاسم کی ہوگی اور جیت پی ڈی ایم کی ہوگی فاروق باچا سماج نیوز اسلام آباد